बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कनाडा के शहर टोरंटो के अंदर एक बलोच खातून जो है उसकी लाश मिली है। उसके हवाले से कैनेडियन पुलिस ने ट्वीट किया था कि खातून मिसिंग है और बाद अज़ां ट्वीट किया कि उनकी लाश मिल गई है। उसके बाद सोशल मीडिया पर एक प्रोपेगेंडा स्टार्ट हो गया पाकिस्तान के ख़िलाफ़। पाकिस्तान की जो प्रीमियर एजेंसी है ISI, उसके ख़िलाफ़, पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू हो गया है। इस वीडियो में हम बात करते हैं कि ये जो खातून थी करीमा बलोच, ये खातून कौन है, इनका ताल्लुक़ किसके साथ है और ये इसके बाद जो प्रोपेगेंडा शुरू हुआ है इसके पीछे वजूहात क्या हैं। करीमा बलोच जो हैं वो बुनियादी तौर पर तो बलोचिस्तान की रहायशी थी, लेकिन वो कनाडा के अंदर अपने शोहर के साथ असाइलम लेकर रह रही थी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि बलूचिस्तान के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि रियासत के ख़िलाफ़ काम कर रहे थे, आज़ादी की तहरीकें चला रहे थे, जैसे मेहरान बलोच है, उसके अलावा बरामदाक बोगटी है और बहुत सारे लोग हैं जो कि कनाडा में, यूरोप में, अमेरिका में रहाइश पजीर हैं और वहाँ पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एहतजाज करते रहते हैं। दुनिया को बताते हैं कि जी पाकिस्तान के अंदर इंसानी हक़ूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है, बलोचों के साथ जुल्म हो रहे हैं और रियासत जो है बलोचों को मार रही है। और इसके अलावा वो यहाँ तक भी कहते हैं कि भारत जो है वो बलोचों की मदद करे और बलोचिस्तान जो है उसको आज़ादी मिल जाए। अब ये जो खातून है, 37 साल इनकी उम्र है, बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन से इनका ताल्लुक़ है। इनके शोहर जो हैं उनका नाम है हमाल हैदर और उनका ताल्लुक़ जो है बलोच नेशनल मूवमेंट से है। दोनों कनाडा में रह रहे थे। करीमा बलोच श्रीवास्तव ग्रुप की एक NGO है, AFRACA, इसके साथ ये मुंसलिक थी। अंकित श्रीवास्तव, इस शख्स ने ये NGO बनवाई थी और इसका तज़किरा जो है वो कुछ ही रोज़ पहले जो एक रिपोर्ट आई है EU डिसइंफो लैब की, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि पिछले 15 साल से किस तरह भारत का ये जो सेटअप था पूरा, इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहा था पूरी दुनिया में पाकिस्तान के इमेज को बदनाम करने के लिए। और ये जाली मीडिया हाउसेस थे, 750 से ज़ायद, और इसके अलावा 500 से ज़्यादा वेबसाइट्स थी और 10 से ज़ायद जाली NGOs थी जिनको UN से एक्रेडिटेड करवाया हुआ था, ताकि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा जानदार तरीके से किया जा सके और पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को बदनाम किया जा सके। ये खातून भी इसका हिस्सा थी, इनके साथ ये जो दीगर लोग थे ये भी इनका हिस्सा थे। कनाडा के अंदर एक बलूचिस्तान हाउस है जिसके साथ तारिक फ़तेह का आपको इल्म होगा कि वो भारत में होते हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो जहर उगलते हैं वो भी इसके साथ मुंसलिक हैं। मेहरान मरी जो हैं, बेसिकली बलूचिस्तान हाउस जो है वो उनके अंडर चल रहा है और ये खातून करीमा बलोच भी उनके साथ मुंसलिक थी। ये जनीवा के अंदर प्रोटेस्ट करती रही हैं, मंजूर पश्तीन के हक़ में प्रोटेस्ट करती रही हैं, इसके अलावा PTM के हक़ में भी प्रोटेस्ट करती रही हैं और इनकी बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं जिसमें ये भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो हैं उनको पाकिस्तान पर हमले का कहती हैं, उनको भाई कह के अपनी मदद के लिए पुकारती हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इक़दाम करने का कहती हैं। अब ये खातून, इनका तज़किरा EU डिसइंफो लैब ने जो रिपोर्ट जारी की थी इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से, उनके अंदर भी आया। उसमें सारी डिटेल्स थी कि ये कहाँ कहाँ मौजूद थी, किधर किधर एहतजाज करती रहीं, किन जाली NGOs के साथ मुंसलिक रहीं, किन जाली मीडिया हाउसेस को ये इंटरव्यूज़ देती रहीं, जिनमें एक जनीवा टाइम्स भी है जिसका तज़किरा उसी रिपोर्ट के अंदर आया है। और ये सब कुछ चलता रहा, मामलात हो रहे थे। अब जब से डिसइंफो लैब की रिपोर्ट सामने आई तो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि भारत के ये जो फ्रंट मैन बने हुए थे, पाकिस्तान के ही लोग जो कि मुल्क से फ़रार हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, अब इनकी जानों को ख़तरा है। इस खातून की पहले गुमशुदगी की खबर आई, फिर इसकी लाश मिली और उसके बाद वही हुआ जो कि एज़ यूजुअल होता आया है कि उनका चेहरा तो एक्सपोज हुआ, लेकिन अब एक नए तरीके से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अब इस खातून की मौत होने के बाद ट्विटर पर इस वक्त करीमा बलोच का ट्रेंड चल रहा है, जिसमें पाकिस्तान हुकूमत, इसके अलावा पाकिस्तान की आर्मी और ISI जो है उस पर कीचड़ उछाला जा रहा है, उसको मेलाइन किया जा रहा है और भारत का मीडिया जो है वो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है। इसके अलावा भारत के बहुत सारे वेरीफाइड अकाउंट जो कि ब्लू टिक होते हैं वो भी इस प्रोपेगेंडा में हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में मौजूद इनके जो मददगार हैं, जिनका तज़किरा पहले इंडियन क्रॉनिकल्स की रिपोर्ट जो थी उसके अंदर आया था कि पाकिस्तान के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान में बैठ के भी इनकी मदद करते हैं इंसानी हकूक़ के नाम पर, वो दोबारा से सरगर्म हो गए हैं। उनमें चंद एक बड़े नाम हैं, मैं आपको उनके हवाले से बताता हूँ कि औरत मार्च, ये पाकिस्तान के अंदर एक औरत मार्च, एक अकाउंट ट्विटर पर ऐसा वजूद में आया, एक प्लेटफॉर्म वजूद में आया जो कि औरतों के हकूक़ की अलमबरदारी का दावा कर रहा था। लेकिन बहुत जल्द ही ये अकाउंट जो है या इसके पीछे जो लोग हैं वो एक्सपोज हो गए। इन्होंने पाकिस्तानी रियासती इदारों के ख़िलाफ़ काम करना शुरू कर दिया और अब इस मौका पर भी
انہوں نے جس طرح سے ٹویٹ کی ہے اور پاکستان کے بارے میں بات کی ہے اور کریمہ بلوچ کے حق میں آواز اٹھائی ہے، تو اس سے ان کا چہرہ مزید ایکسپوز ہوا ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں EU ڈس انفو لیب نے بتایا تھا کہ حکومت پاکستان کا چہرہ، پاکستان کے اداروں کو مسخ کرنے کے لیے کہاں کہاں لوگ موجود ہیں جو کہ بھارت کی مدد کر رہے ہیں، سریواستو گروپ کی مدد کر رہے ہیں کہ پاکستان کا تشخص خراب کریں۔ اس کے بعد شیریں مزاری وفاقی وزیر ہیں انسانی حقوق کی، ان کی بیٹی ایمان مزاری جو ہیں انہوں نے بھی اس میں حصہ ڈالا ہے۔ اس کے بعد گل بخاری جو ہیں انہوں نے ایز یوزل پاکستان کی ایجنسیوں کے بارے میں باتیں کی ہیں کہ اس غریب خاتون کو مار دیا، یہ اتنا بجٹ اس لیے لیتے ہو، اور اس طرح کے الزامات لگائے ہیں۔ اس کے بعد حامد میر بھی کسی سے پیچھے نہیں رہے، انہوں نے بھی فوری ٹویٹ کر دیا، جو کہ ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ مار دینے سے جو ہے وہ مسائل حل نہیں ہوتے، بات چیت سے حل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ایمنسٹی انٹرنیشنل ساؤتھ ایشیا، ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ ایمنسٹی کے بہت سارے ایسے اکاؤنٹ ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف اور بھارت کے حق میں استعمال ہوتے ہیں، انہوں نے بھی پاکستان کے خلاف ٹویٹ کر دی۔ اور دوسری بات، قتل کینیڈا میں ہوا، ٹورنٹو میں ہوا، وہاں کی حکومت اور پولیس سے مطالبہ کرنے کی بجائے پاکستان کی طرف پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے پیچھے بھی ایک پوری گیم ہے۔ اس کے بعد نیا دور ایک ایسا میڈیا گروپ ہے پاکستان کے اندر جو کہ انڈین کرونیکلز کی مدد کر رہا تھا، جس میں رضا رومی جو ہیں وہ اس کے مالک ہیں۔ اس کے علاوہ مرتضیٰ سولنگی اس میں شامل ہیں، انہوں نے بھی ٹویٹ کی ہیں، نیا دور اس پہ ٹویٹس کر رہا ہے۔ اس کے بعد اور دیگر لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کو آپ لبرل کہہ لیں، سوشل ایکٹیوسٹ کہیں یا ہیومن رائٹس چیمپئن کہیں، پاکستان کے اندر موجود، وہ سارے اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ اس میں صحافی بھی پیچھے نہیں رہے، لبرلز بھی پیچھے نہیں رہے، جو کہ اپنے آپ کو پاکستان میں انسانی حقوق کا چیمپئن کہہ کے ISI اور پاک آرمی کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، اور یہ ان کا ٹریک ریکارڈ ہے، یہ وہ آج پہلی دفعہ نہیں کر رہے۔ اس سے پہلے بھی ایک شخص تھا جو کہ اسی گروپ سے منسلک تھا، ساجد حسین اس کا نام، سویڈن کے اندر وہ پہلے گمشدہ ہوا، بعد میں اس کی لاش ملی۔ اس کے اوپر بھی احمد وقاص گرایا اور اس طرح کے سارے لوگ جتنے بھی، یہ 7 فورم جو ہے پورا، حسین حقانی، گل بخاری، افراسیاب خٹب، بشرا گوہر، اور اس کے علاوہ جتنے بھی یہ لوگ ہیں، یہ سب مل کر اس وقت بھی پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ ISI یا پاک آرمی اس کے پیچھے ہے۔ بعد ازاں وہاں کی سویڈن کی پولیس نے جو رپورٹ جاری کی تو اس میں ثابت ہوا کہ اس کی موت جو تھی وہ کو انسیڈنٹ تھی، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لیکن ان لوگوں نے پروپیگنڈے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا، اور اب بھی یہ ریاست پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جو ٹویٹر پہ ٹرینڈ چل رہا ہے، اگر آپ اس کو کھولیں تو اس میں کریمہ بلوچ کے نام سے جو ٹرینڈ ہے، اس کے اندر سب سے زیادہ کوئی اکاؤنٹ اگر آپ کو نظر آئیں گے تو وہ بھارت کے ہیں، ان کے آپ ہینڈلز دیکھیں، ان کے میڈیا ہاؤسز چیک کریں، اس میں پاکستانی جو ہیں وہ اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے بھی چیزیں بتا رہے ہیں۔ اور دوسری چیز، کریمہ بلوچ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں تھی، یہ ایکس چیئر پرسن BSO آزاد، یہ وہ گروپ ہے جو کہ پاکستان میں دہشت گردیوں میں بھی ملوث ہے، اور اس کے علاوہ یہ انٹرنیشنلی بھی پاکستان کو جو ہے اس کا تشخص خراب کرنے کے لیے کام کر رہا تھا۔ یہ اس کی ایکس چیئر پرسن تھیں، اور اس کے علاوہ BNF بلوچستان جو ہے اس کی بھی اس کے ساتھ منسلک ہیں، ویریفائڈ ان کا اکاؤنٹ ہے، 56,000 کے قریب ان کے ٹویٹر فالوورز تھے، اور ان کے پیچھے پوری لابی اور جس طرح سے کام کیا جا رہا تھا وہ ساری دنیا اس کے بارے میں جانتی ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں، آپ خود ٹویٹر پہ آئیں، آپ اس کو ٹرینڈ کو چیک کریں، آپ کو پتہ لگے گا کہ کس طرح پاکستان کے خلاف کام کیا جا رہا ہے، اور بھارت جو ہے وہ کس طرح سے اس میں شامل ہے۔ اس پر ایک خاص چیز میں آپ کو بتاؤں کہ مائیکل بورس ایک رشین اینالسٹ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کی جو لاش ملی ہے اس کے پیچھے واضح انڈین ہاتھ نظر آتے ہیں، کیونکہ EU ڈس انفو لیب نے ان کو جس طرح ایکسپوز کیا تو بھارت کے بہت سارے ایسٹ جو تھے وہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہوئے، جس کے بعد ان لوگوں کی بھارت کے لیے کوئی ویلیو نہیں تھی۔ اور بھارت کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ جب وہ اس کے جو کارندے ہوتے ہیں، جو پپٹس ہوتے ہیں، وہ استعمال ہو جاتے ہیں اور کسی کام کے نہیں رہتے تو ان کو پھر ویسٹ کر دیا جاتا ہے، ان کو ضائع کر دیا جاتا ہے۔ اور بھی 1-2 رپورٹ اس طرح کی آ رہی ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہمارے دیکھنے کی ہے بطور پاکستانی وہ یہ ہے کہ کس طرح سے پاکستان کے اندر موجود لوگ انڈین کرونیکلز کی مدد کر رہے ہیں، کہ EU ڈس انفو لیب نے محنت کر کے 2 رپورٹس کے ساتھ ان کو بے نقاب کیا کہ کس طرح پاکستان کے خلاف کام ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں موجود لوگ پھر سے نت نئے طریقے اپنا کر پاکستان اور اس کے اداروں کو بدنام کرنے کے لیے، دنیا بھر میں پاکستان کا تشخص خراب کرنے کے لیے کام کرتے ہیں۔ اور ان میں بہت سارے ایسے نام ہیں جو کہ ہماری نظروں میں بڑے معتبر ہیں، اور میں نے نام آپ کو گنوا دیے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے نام ہیں۔ ہمیں ان سب لوگوں سے خبردار رہنے کی ضرورت ہے، ان کی باتوں میں نہیں آنا قطعاً بھی، کیونکہ یہ پاکستان کے خلاف، پاکستانی اداروں کے خلاف، پاکستان کی سالمیت کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ اور یہ جو لوگ بلوچستان کا نام استعمال کر کے مغرب میں بیٹھ کے پاکستان کا تشخص خراب کر رہے تھے، یہ پاکستان کے دوست یا پاکستان سے محبت رکھنے والے نہیں بلکہ پاکستان کے دشمن تھے اور ہیں۔ اور جس طرح سے یہ مودی سے پاکستان کے خلاف مدد مانگتے ہیں، اس کے بعد اس چیز میں کوئی شک نہیں رہ جاتا۔
ناظرین مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔